الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَجِيدٌ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٌ محترم بزرگو دوستو عزیزو اور بھائیو خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے میں نے سورہ قاف کی ابتدائی آیات کی تلاوت کی ہے. سورہ قاف کے بارے میں ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیوریٹ سورتوں میں سے ایک ہے، اور بعض روایات کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے ہر خطبے میں سورۃ قاف سنایا کرتے تھے. پھر روایات سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جہری نمازیں اکثر و بیشتر سورہ قاف اور اس کے بعد آنے والی سورتوں ہی پر مشتمل ہوتی تھیں. وہ کیا مضمون ہے کہ جو سورہ قاف سے شروع ہونے والے قرآن مجید میں بیان ہوا ہے، جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر اہمیت دی ہے کہ آپ اپنی نمازوں میں بھی اسی حصے کی تلاوت فرماتے تھے اکثر و بیشتر، اور ہر خطبہ جمعہ میں آپ سورہ کہف کے ذریعے سے مسلمانوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے. سورہ قاف کی ابتدائی آیات جو میں نے تلاوت کی ہیں، انہی کو اگر ہم دیکھیں تو فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قاف والقرآن المجید. قاف قرآن مجید کی قسم ہے. بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم، لیکن انہیں تعجب ہے اس بات پر کہ کوئی خبردار کرنے والا ان کی طرف انہی میں سے آ گیا. فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، پس کافر کہتے ہیں کہ یہ تو بڑی عجیب بات ہے. اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کیا بھلا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے. ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، یہ بڑی دور کی کوڑی ہے. قرآن مجید کی بہت سے اعتبارات سے تقسیم ہمارے سامنے آتی ہے. سورتوں کی تقسیم ہے، پھر سورتوں کے اندر آیات کی مختلف اینگل سے تقسیم ہے، احکام والی آیات، نصیحت والی آیات. اسی طرح ایک تقسیم ہے مکی آیات، مدنی آیات. پھر ایک تقسیم ہے کہ قرآن مجید کا وہ حصہ جو ابتدا میں نازل ہوا، اور وہ حصہ کہ جو مکے ہی کے اندر خاص ہی لیکن بعد میں نازل ہوا.
وہ قرآن مجید کے جو مکی دور کی بھی ابتدا میں نازل ہوا، وہ قرآن مجید کا حصہ جو مکی دور کے بھی ابتدا میں نازل ہوا، اس کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں اور مدینہ منورہ میں نازل ہونے والے قرآن مجید میں زمین و آسمان کا فرق ہے زبان کے اعتبار سے. مدینہ منورہ میں جو قرآن مجید نازل ہوا ہے وہ بڑا آسان ہے اجمیوں کے لیے بھی، کہ اس میں پورے پورے جملے ہیں. اگر آپ نے تھوڑی سی گرامر پڑھی ہوئی ہے عربی زبان کی تو آپ اس جملے کو انالائز کر کے اس کو بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں جو بھی قرآن مجید کا ابتدائی حصہ ہے نزول کے اعتبار سے، اس میں آپ کو ہارڈلی پورے پورے جملے ملیں گے، بلکہ جملے نہیں اشارات ملیں گے، ایکسپریشنز ملیں گے، محاورے ملیں گے. پھر اس میں یہ انداز کہ اس نے کہا پھر اس نے جواب دیا، یہ بھی آپ کو نہیں ملے گا بہت سے مقامات پر. جیسے یہاں دیکھیے کہ فرمایا قرآن مجید کی قسم ہے، لیکن ان کو ایک تعجب ہے، اب یہ بھی نہیں قسم کس چیز پر کھائی جا رہی ہے وہ بھی بیان نہیں کیا. اس کے بعد فرمایا کہ انہیں تعجب ہو رہا ہے اس بات پر کہ کوئی خبردار کرنے والا انہی میں سے اٹھ کھڑا ہوا ہے ان کو خبردار کرنے کے لیے، یعنی مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے. فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، لہذا کافر کہتے ہیں کہ یہ تو بڑی عجیب بات ہے. اب براہ راست ان کا ایک تبصرہ، اذا متنا وکنا ترابا، یہ نہیں کہا کہ وہ کہتے ہیں، براہ راست اذا متنا وکنا ترابا، یعنی اس کو بھی اگر آپ یعنی ایکسپریشن میں لے کے جائیں گے تو پھر صحیح معنوں میں آپ اس سے لطف اندوز ہوں گے کہ اس میں تھوڑا سا اشارہ بھی ہو اور تھوڑا سا جسچر بھی آپ ایسے کریں، لو اذا متنا وکنا ترابا، بھلا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے. اب باقی دوسرے مقامات پر آپ کو ملتا ہے کہ کیا ہم پھر اٹھائے جائیں گے، کیا پھر دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، یہاں کچھ نہیں، بس اتنا سا وہ اشارہ کر کے یوں کر کے کہ اذا متنا وکنا ترابا، اس کے بعد ذالک رجم بعید، یہ بڑی دور کی کوڑی ہے. یعنی جملہ بھی مکمل نہیں کیا، یہ جیسے وہ ٹپیکل ایک انداز ہوتا ہے نا کمنٹ کرنے کا اور تنزیہ انداز میں کوئی گفتگو کرنے کا، اس کا پورا پورا نقشہ آپ کو یہاں پر مل جائے گا. اب اس کا براہ راست جواب آ گیا. اب جواب بھی جیسے ایک ٹیکنیکل جواب ہوتا ہے وہ نہیں آپ کو ملے گا کہ ان کی ایک ایک بات کو پیرا وائز، نمبر ون کا جواب یہ، نمبر ٹو کا جواب یہ، نمبر تھری کا جواب یہ، اس کا براہ راست ایک جواب دیا ہے. وہ کیا ہے؟ قد علمنا ما تنقص الارض منہم، ہمیں خوب پتا ہے کہ زمین نے ان کے جسموں میں سے کیا کھایا ہے. وعندنا کتاب حفیظ، اور ہمارے پاس بڑا محفوظ ڈاکومنٹ ہے، سیکیور ڈاکومنٹ، کہ جس میں سے کوئی جمع تفریق جو ہے وہ غائب نہیں ہوتی، سیکیور ڈاکومنٹ. یہ انداز ہے ان صورتوں کا. پھر بل کذبوا بالحق لما جاءہم فہم فی امر مریج، اصل بات یہ ہے کہ وہ حق بات کو جھٹلانا چاہتے ہیں، جھٹلا رہے ہیں کہ جب ان کے پاس وہ آیا ہے اور وہ ایک الجھی ہوئی بات کے اندر پڑے ہوئے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالی کی قدرتوں کا تذکرہ ہے. افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها، کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان کو نہیں دیکھا؟ اور یہ قرآن مجید کا عام اسلوب ہے. یہ قرآن مجید اللہ تعالی، قرآن مجید میں اللہ تعالی اپنی قدرتوں کا تذکرہ کرتا ہے اور اکثر و بیشتر ہم اسی میں الجھ کر رہ جاتے ہیں اور سارا زور ان قدرتوں کو مزید ایکسپلین کرنے میں اور مزید ان کو ایڈیشنز میں ضائع کر دیتے ہیں،
حالانکہ آپ غور سے پڑھیں گے تو وہ اصل میں اللہ کی قدرتوں کا بیان نہیں ہوتا، وہ آخرت کا بیان ہوتا ہے. ثابت جا کے آخر میں کیا بات ہوتی ہے کہ تمہارا وہ رب، وہ خالق جس کی قدرتوں کا یہ عالم ہے، تو وہ کیا تمہیں دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا؟ جس کے علم کا یہ عالم ہے. اب یہاں دیکھیے علم کی بات کی نا، کہ شاید تمہیں کنفیوژن ہے. اب یہ سب کچھ جو ہے یہ ان بٹوین دا لائنز ہے، یعنی جو ان کی بات ہائی لائٹ کی گئی تھی وہ کیا تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ بھلا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے، بڑی دھوڑ کی کوڑی ہے. جواب دیا کہ تمہیں شاید یہ پریشانی ہے کہ 60-70 سال کی زندگی اور پھر ارب ہا ارب انسان، خرب ہا خرب انسان، تو کیسے حساب ہوگا ان کا؟ یا جب مٹی کھا جائے گی ان کے جسموں کو، تو جسم کیسے دوبارہ ریپروڈیوس ہوں گے؟ تو اس کا بڑا سمپل سا جواب دیا ہے کہ جب انسان مر جاتا ہے، مٹی میں دفن ہو جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ جسم جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے اور ہڈیاں باقی رہ جاتی ہیں. تو وہ جسم کہاں جاتا ہے؟ مٹی میں گھل جاتا ہے نا. اب اس کا خوبصورت جواب دیا، قد علمنا ما تنقص الارض منهم، ہمیں خوب معلوم ہے کہ مٹی نے ان کے جسموں میں سے کیا کھایا ہے. وعندنا کتاب حفیظ، اور ہمارے پاس بڑا محفوظ ڈاکومنٹ ہے، یعنی ہمارے کمپیوٹر جو ہیں وہ ایک ایک چیز کا ریکارڈ رکھے ہوئے ہیں کہ اس کے جسم میں سے کتنا فاسفورس گیا، کتنی کاربن گئی، کتنی نائٹروجن گئی، سب معلوم ہے ہمیں. تم ہمیں پڑھانے کی کوشش نہ کرو. عندنا کتاب حفیظ. اب اس کی اصل روٹ بیان کی کہ یہ نہ سمجھو کہ انہیں اصل کنفیوژن یہ ہے کہ یہ کیسے ہوگا. نہیں، اصل کنفیوژن یہ نہیں ہے، بل کذبوا بالحق لما جاؤ، اصل میں یہ حق کو جھٹلاتے ہیں جب وہ ان کے پاس آیا ہے. اب اس کے بعد پھر افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان کو نہیں دیکھا کہ کیسے ہم نے اس کو بنایا اور سنوارا ہے، اور اس میں کوئی نقص ہم نے نہیں چھوڑا. پھر اور اس کی قدرتوں کا تذکرہ ہے، اور پھر ایک سیٹ بیان کرنے کے بعد پھر دوسرا سیٹ آتا ہے، منزلنا من السماء امام فامبتنا به جنات وحب الحصید والنخل باسقات لها طلع نضید رزقا للعباد، اور ہم نے آسمان سے پانی نازل فرمایا ہے، پھر اس کے ذریعے سے ہم مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے ہم طرح طرح کے پھل اس میں سے نکالتے ہیں، اور کھجوریں ان کے کلسٹر سے کلسٹر جو ہے وہ نکلتے ہیں. رزق للعباد، بندوں کے رزق کے لیے، بندوں کے پروویژن کے طور پر. وہ احیینا بھی بلدتن میتن، اور اسی پانی کے ذریعے سے ہم مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں. کذالک الخروج، تان کہاں ٹوٹی؟ اسی طرح انسانوں کا قبروں میں سے پھر نکلنا ہوگا. پھر اس کے بعد ایک اور مضمون آئے گا اس دنیا میں اللہ کی پکڑ کا، یعنی آخرت کا تعلق تو ہے نا آخری حساب کتاب کے ساتھ، لیکن اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی پکڑتا ہے، تو تھوڑا سا گلمپ اس کا آیا کہ کذبت قبلہم قوم نوح و اصحاب الرس و ثمود و عاد و فرعون و اخوان لوط و اصحاب الایکۃ و قوم تبع کل کذب الرسل فحق وعید. افاینا بالخلق الاول، یعنی پھر وہ مضمون لوٹ کر آیا، تو کیا ہم پہلی بار کی تخلیق سے تھک گئے؟ ولقد خلقنا الانسان، اور ہم ہی نے انسان کو پیدا کیا. ونعلم ما توسوس به نفسه، اور ہمیں خوب معلوم ہے کہ انسان کا نفس اس کے دل میں کیا کیا وسوسہ اندازیاں کرتا ہے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم تو اس کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہیں. اب یہاں بھی دیکھیے
کہ جو آن سرفیس بیان ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کی تخلیق کا بیان ہے کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا، پھر اللہ تعالیٰ کے علم کا بیان ہے کہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ انسان کے دل میں اس کا نفس کیا کیا وسوسہ اندازیاں کرتا ہے، اور ہم اس کی شارح سے بھی زیادہ اس سے قریب ہیں. لیکن آگے بات کیا آئی کہ کوئی لفظ اس کے منہ سے نہیں نکلتا، کوئی حرکت اس سے سرزد نہیں ہوتی، اللہ لدیہ رقیب عتید، مگر اس کے پاس ایک محافظ لکھنے والا جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. اور اس کا بھی مطلب کیا ہے؟ آخرت کی جواب دہی. تو اب چلتے چلے جائیے سورہ قاف سے جو مضمون چلے گا، اس میں ایک ہی اصل میں مضمون ہے کہ جو مختلف اسالیب سے دہرا دہرا کر آتا ہے. کبھی یوں کر کے بات کی جائے گی اور تان وہاں پر ٹوٹے گی، کبھی اللہ کی قدرتوں کا تذکرہ ہوگا تان وہاں پر ٹوٹے گی، کبھی اخلاقی گراوٹوں کا ذکر ہوگا تو اس کا بھی حاصل کیا ہوگا؟ آؤ گے ہم سے تم سے پوچھیں گے. یعنی قرآن مجید کی جو پہلی وحی ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم کلا ان الانسان لیطغى ان راہ استغنى ان الى ربک رجع. یہاں بھی یہی معاملہ ہوا کہ ہم نے صرف جو پہلی پانچ آیات اللہ تعالیٰ کے بارے میں تھیں براہ راست، ہم نے انہی کو کنسنٹریٹ کیا کہ یہ شاید کوئی خاص بات تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے لے کر آئے تھے. حالانکہ حقیقت کیا ہے کہ یہ تو اہل مکہ کے لیے کوئی خاص بات تھی نہیں. تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں میں یہاں ایک موقع پر کہ مکے کے کافر توحید کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو اس کائنات کا خالق مانتے تھے. متعدد آیات، لئن سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن اللہ، یقین اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو یہ کافر کہیں گے اللہ ہی نے. اور اس میں آخری جو آیت ہے وہ تو سورہ یونس کی آیت نمبر 31 اور 32 ہے کہ قل من یرزقکم من السماء والارض، ان سے پوچھو بھلا تمہیں آسمان اور زمین میں سے رزق کون دیتا ہے. اما یملک السماء والابصار، یہ پوچھو کہ بھلا کون اختیار رکھتا ہے، مالک ہے تمہاری سماعت و بصارت کا، تمہاری آنکھوں کا اور تمہارے کانوں کا. ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، اور کون زندہ کو مردہ سے اور مردہ کو زندہ سے پیدا کرتا ہے. ومن یدبر الامر، اور کون کاموں کی پلاننگ کرتا ہے. سیقولون اللہ، تو کہیں گے اللہ. رکھے گا پگیا پیشے اللہ تعالیٰ کے تعارف کے سلسلے میں اس پر فرمایا ہے قل فقل افلا تتقون، فقل افلا تتقون، تو پھر ان سے کہو اس سے ڈرتے کیوں نہیں ہو. فذالکم اللہ ربکم الحق، تو وہ اللہ ہی تمہارا حقیقی رب ہے. تو اللہ تعالیٰ کو مکے کے لوگ جانتے تھے، پہچانتے تھے، خالق مانتے تھے، رازق مانتے تھے، نفع و نقصان کا مالک مانتے تھے، زندگی اور موت کا مالک مانتے تھے. تو یہ ان کے لیے کوئی خاص بات تو نہیں تھی. خاص بات تو اس کے بعد کی تین آیات میں تھی جن کا ذکر ہی نہیں کیا جاتا. وہ کیا تھی؟ کلا ان الانسان لیطغى، نہیں، انسان سرکش ہو ہی جاتا ہے. کیوں سرکشی پہ اتر آتا ہے؟ اراہ استغنا، اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو بے پرواہ دیکھتا ہے کہ کوئی پوچھنے والا نہیں. یعنی جو مادی قوانین ہیں ان کے تو فوراً سزا ملتی ہے انسان کو، آگ جلاتی ہے آپ غلطی سے بھی، کوئلہ تو بہت دور کی بات ہے، گرم گرم دیگچی کو ہاتھ لگا بیٹھے جو چولہے سے اتری ہو تو آپ کا ہاتھ جل جاتا ہے، اور غلطی سے گرم گرم چائے یا کافی کا آپ گھونٹ لے لیں تو آپ کا تالو اور زبان جل جاتے ہیں. لیکن اس کے مقابلے میں ہم جھوٹ بولیں جان بوجھ کر
تو بھی زبان پر چھالا نہیں پڑتا، حالانکہ ہمیں معلوم ہے کہ اخلاقی قانون کی روح سے یہ غلط ہے، حرام ہے. اسی طرح ہم غلطی سے بھی خراب کھانا کھا لیں تو فوراً ہمیں لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں، رات بھر جو ہے وہ الٹیاں بھی آتی ہیں، موشنز بھی آتے ہیں، رات بھر ہسپتال کے طواف بھی کرنے پڑتے ہیں. اس کے مقابلے میں آپ کسی بھائی کا مال غلط طریقے سے ہڑپ کر جائیں تو پیٹ میں کوئی درد نہیں ہوتا. تو یہ وہ بات ہے جو کہی گئی کہ اللہ ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى، کہ نہیں، انسان سرکش ہو ہی جاتا ہے اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو بے پرواہ دیکھتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. ان الی ربک رجا، اے انسان یقیناً تیرے رب کے حضور تمہارا لوٹنا ہوگا. تو آپ کوئی قرآن مجید کا مصحف لے کے دیکھیے، اسے کھولیے کسی جگہ سے، اوپر سے لے کر نیچے تک پڑھ کے دیکھیے، میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو کسی بھی مصحف میں قرآن مجید کا کوئی ایسا پیج ملے گا جس میں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی آخرت کا ذکر نہ ہو. یہاں تک کہ جہاں ذکر آ رہا ہے قرآن مجید میں کہ ان اللہ علیم خبیر، ان اللہ بکل شیء علیم، وہ بھی اصل میں کوئی انفارمیشن نہیں ہوتی، وہ ڈانٹ کا ایک انداز ہے. جیسے باپ بیٹے سے، کوئی بیٹا جو ہے وہ غلط حرکت کر رہا ہے تو باپ کہتا ہے میں دیکھ رہا ہوں، تو وہ کوئی انفارمیشن شیئر نہیں کر رہا ہوتا اس سے، بلکہ وہ ڈانٹنے کا ایک اسلوب ہے کہ میں ابھی فارغ ہوتا ہوں، تمہاری خبر لیتا ہوں. استاد کہتا ہے کلاس میں اپنے شاگردوں سے میں دیکھ رہا ہوں، تو اللہ تعالیٰ جب کہتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں تو وہ اصل میں آخرت کی خبر دی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری تمام حرکتوں کو دیکھ رہا ہے، اور اللہ کے حضور ہماری پیشی ہوگی اور ہمیں اپنے ایک ایک عمل کی جواب دہی کرنی ہوگی. قرآن مجید میں یہ جو میں نے ابھی آپ کو کچھ دکھائے ہیں، سورہ قاف سے شروع ہونے والے جو خاص مضامین ہیں، پھر جو صورتیں پڑھنے کی فضیلت آپ کو ملتی ہے کہ فلاں صورت فجر کے بعد پڑھنا جو ہے یہ مسنون ہے، اس کی یہ فضیلت ہے، یہ فلاں صورت مغرب کے بعد پڑھنی جو ہے اس کی یہ فضیلت ہے، اور فلاں صورت جو ہے وہ فلاں وقت پہ پڑھنے کی یہ فضیلت ہے، وہ صورتیں بھی آپ کو اکثر اور بیشتر ملیں گی اسی آخری حصے میں سے. اور اگر کوئی اس میں ایکسیپشن ہے بھی صحیح، سورہ کہف کی جیسے ایکسیپشن ہے کہ اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر جمعے کو پڑھنے کی تلقین فرمائی ہے، اس کو آپ پڑھ کے دیکھیں، اس کا سینٹرل تھیم ہی یہی ہے. اس کے پہلے رکوع میں آیت آئی انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا، بے شک زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اس کو انسانوں کے لیے، زمین پر بسنے والوں کے لیے بڑا پرکشش بنایا ہے، تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے. وَإِنَّا لَجَعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا، اور یقیناً ہم اس کو ایک دن ایک چٹیل میدان بنا دینے والے. تو یہ کون سا مضمون ہے؟ آخرت کا مضمون ہے. پھر اس کے اندر آپ پڑھتے چلے جائیے گا تو پہلے اصحاب کہف کا قصہ بیان ہوا ہے، اس میں بھی آپ نوٹ کر لیں کہ کتنی دفعہ آخرت کی طرف اشارہ ہے. اس کے بعد پھر چوتھا رکوع آتا ہے تو اس میں متنوع مضامین ہیں، لیکن ان کے اندر آپ غور سے پڑھیں گے تو مضمون آخرت کا اس میں تھرو اینڈ تھرو آپ کو چلتا ہوا نظر آئے گا. اس کے بعد پانچواں رکوع ہے، اس میں ایک واقعہ ہے دو اشخاص کا، وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ رَجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ نَعَابٍ إِلَى آخِر، پڑھتے چلے جائیے. اس میں بھی اصل بات کیا ہے کہ ان میں سے ایک تلقین شاہ ہے اور ایک ہدایت اللہ ہے. تو ہدایت اللہ جو وہ غریب آدمی ہے، تلقین شاہ جو ہے وہ صاحب ثروت آدمی ہے، لیکن اس کا جو یعنی اس کی ونڈو ڈریسنگ جو ہے وہ ایک بڑے شریف آدمی کی ہے اور بڑے نیک آدمی کی ہے، اچھی ریپوٹیشن کا مالک. لیکن اس کا جو اصل تھیم وہاں پر بیان ہوا ہے وہ کیا ہے؟
कि अमीर आदमी जो है वो कहता है कि ये मेरे बागात ये सब कुछ मैं नहीं समझता कि ये कभी तबाह होंगे, बल्कि पहली बात तो ये कहता है कि आना अक्सर इनका मालम व आज़ु नफरा, कि मैं तुमसे ज्यादा मालदार हूं और तुमसे ज्यादा बाइज्जत हूं, शराफत है मेरे अंदर, खानदानी स्टेटस के एतबार से भी मैं बड़ा हूं और माल के एतबार से भी मैं एफ्लुएंट हूं। और आगे चल के यह कहता है कि मैं नहीं समझता कि यह सब कुछ कभी तबाह होगा, यानी आखिरत का इनकार हो गया, कयामत का इनकार हो गया। अब वला रुदितु इला रब्बी, और बिलफर्ज वल महाल अगर मैं अपने रब के हुजूर पेश भी किया गया, लअजिदन्ना खैरम मिन्हा मुनकलबा, तो मैं इससे बेहतर पर लौटाया जाऊंगा। यह भी आखिरत की स्पिरिट की नफी हो गई। और इस पर वो हिदायतुल्लाह जो है उसका गरीब दोस्त वो उसको कहता है, क्या कफरता बिल्लज़ी खलकक मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुतफतिन सुम्मा सव्वाका रजुला लाकिन्नहु अल्लाह रब्बी वला उशरिकु बिरब्बी अहदा। और उसके बाद छठा रकू आता है, उस सारे का हासिल ही आखिरत है। वज़ब लहुम मसल हयात दुनिया कमा अनज़लनाहु मिनस समा فاختلط به نبات الارض فاصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا। मैं तर्जमा नहीं कर रहा, सूरह कहफ जाके पढ़िएगा, इन मजामीन को रिवाइज कीजिएगा, इसलिए कि वक्त नहीं है मेरे पास। उसकी भी तान कहां टूटती है, यानी हर आयत में आपको आखिरत का जिक्र मिलेगा। वकान अल्लाह वला कुल्ल शय मुक्तदिरा, ये किसका जिक्र है? फिर वो रुकू भी कहां खत्म होता है, वबुदी अल किताब, आमाल नामे दे दिए जाएंगे, डिलीवर कर दिए जाएंगे। फतर अल मुजरिमीन मुशफिकीन मिम्मा फी, और तुम देखोगे मुजरिमों को कांपते हुए डरते हुए उस चीज से कि जो उस अमाल के अंदर अमाल नामे के अंदर लिखा हुआ है। वयकुलूना, और पुकार उठेंगे, माल हाजल किताब, ये कैसा अमाल नामा है, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, कि ना इसने कोई छोटा अमल छोड़ा है ना बड़ा छोड़ा है, बल्कि सब के सब का इहाता कर लिया। वह वजदू मा अमिलू हाजिरा, और जो कुछ भी अमल किया होगा उसको अपने सामने मौजूद पाएंगे। वला यस्लिमु रब्बुका अहदा, और तेरा रब किसी पर कोई ज्यादती नहीं करेगा। चलते चले जाइए, चलते चले जाइए, ज़ुल्करनैन का वाकया आएगा तो उसमें भी आखिरत का जिक्र आपको मिल जाएगा। लेकिन आखिरी रकू वो तो गोया है ही सारा ईमान बिल आखिरत। कुल हल नुनब्बिकुम बिल अक्सरीन आमाला, क्या हम तुम्हें बताएं कि दुनिया में आमाल के एतबार से सबसे ज्यादा घाटे में रहने वाले लोग कौन से हैं? अल्लज़ीना दल्ला सायुहुम फिल हयातिद दुनिया, वो कि जिनकी तमाम दौड़ धूप इसी दुनिया ही की जिंदगी में उलझ कर रह गई, गुम होकर रह गई, दे गॉट लॉस्ट इन दिस वर्ल्ड, और वहुम यासबूना अन्नहुम युहसिनूना सुना, वो ये गुमान करते रहे कि हम बड़ा तीर मार रहे हैं। और हर दुनियादार जो है, जिसमें हम सभी शामिल हैं, नो एक्सेप्शन टू इट, हम दुनिया के अंदर खुबे हुए हैं, लॉस्ट इन द वर्ल्ड, लेकिन हमें से हर शख्स समझता है कि मैं बड़ा कामयाब आदमी हूं, मैं तो बेस्ट परफॉर्म कर रहा हूं, आई एम डूइंग वेरी वेल। उसका फिर जवाब दिया गया है, फिर आखिरत का नक्शा कि इनका क्या अंजाम होगा, और वो लोग इन लजीन आमनु वामिलु सालिहात कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला खालिदीन फीहा ला यबगूना अन्हा हिवला। इसी तरह यानी इसी हिस्से का जो आखिरी है सूरह यानी तीसवा पारा, इसका अगर आप एक प्रोफाइल देखें तो इंशाल्लाह ये मजमून और निखर का सामने आएगा कि कुरान मजीद में इसकी अहमियत क्या है। सबसे पहले सूरह नबा आती है, अम्मा यदा सालून अनिन नबा इल अजीम अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून, किस चीज के बारे में एक दूसरे से पूछा जा रहा है, किस बात के बारे में बहस हो रही है आपस में, उस बड़ी खबर के बारे में जिसमें लोग इख्तलाफ कर रहे हैं। कल्ला सयालमून सुम्मा कल्ला सयालमून, कोई नहीं, कोई बात नहीं, अभी चल जाएगा पता तुम्हें, अनकरीब मालूम हो जाएगा, सब रोशन हो जाएगा।
اس کے بعد پھر وہی اللہ کی قدرتوں کا تذکرہ، الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا، یعنی پوری وہ بیان کرنے کے لیے، دیکھو ہم نے کیا زمین کو تمہارے لیے بچھونا نہیں بنا دیا، رات کو تمہارے لیے باعث آرام نہیں بنا دیا، سور روشنی دینے والا نہیں بنا دیا، اور بادلوں سے نچڑنے والا پانی نہیں اتار دیا، یہ سب کچھ بیان کرنے کے بعد ان یوم الفصل کان میقاتا، یقیناً فیصلے کا بھی ایک وقت مقرر ہے، فیصلے کے دن کا بھی ایک وقت مقرر ہے، آخرت کا بیان آیا. اس کے بعد پھر آخرت کا نقشہ کہ قیامت کے دن جب فرشتے اور تمام انسان اور سب قطار اندر قطار کھڑے ہوں گے تو کسی کی جرت نہیں ہوگی کسی کو بات کر سکے، اور پھر جو اہل جنت ہیں اللہ کے ہاں کامیاب ہونے والے ہیں ان کا تذکرہ، اور پھر جو ناکام ہونے والے ہیں ان کا تذکرہ. پھر سورہ نازیات آتی ہے، اس میں بھی دیکھیے انتم اشد خلقا ام السماء، بتاؤ تو بھلا اللہ کے لیے آسمان کا پیدا کرنا مشکل تھا یا تمہارا ہے انسانوں؟ بنا اللہ نے آسمان کو بنایا، اس کی چھت کو بلند کیا اور ہر اعتبار سے درست کیا، اور پھر تمہارے لیے یہ پیدا کیا، یہ بنایا تمہارے لیے، تمہارے چوپایوں کے لیے، اور ایک دم بہت ہی گلوریس انداز میں فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، تو جب وہ بڑا ہنگامہ ہوگا یوم یتذکر الانسان ما سعا، اس روز ہر انسان کو یاد آ جائے گا کہ اس نے کہاں کہاں دوڑ دھوپ کی تھی، کن کن کاموں میں اس نے اپنی سعی و جہد کی تھی. فَمَا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، تو جس کسی نے سرکشی کا راستہ اختیار کیا ہوگا، اب سرکشی ایک لفظ ہے نا، لیکن اس کو ہم اپنے معنی نہیں پہنا سکتے، قرآن مجید نے واضح کر دیا سرکشی ہے کیا. فاما من طغى وآثر الحياة الدنيا، تو جو کوئی سرکشی کے راستے پر چلا اور اس نے دنیاوی زندگی کو ترجیح دی، یعنی رب العالمین کہتا ہے کہ والآخرت خیر وابقى، آخرت لانگ لاسٹنگ بھی ہے اور بہتر بھی، لیکن اس کے ہوتے ہوئے اگر کوئی شخص دنیا کو پریفرنس دیتا ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ باغی ہے. فاما من طغى وآثر الحياة الدنيا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَاوَى، تو جہیم جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگی. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، ہاں جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات کی پیروی سے روک لیا. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَاوَى، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہوگی. آگے چلیے سورہ عبس آ گئی، اب سورہ عبس کا اختتام دیکھیے. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، تو جب وہ شور مچے گا، یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه، بہت عجیب مقام ہے کہ اس دنیا میں بھی انسان اپنے عزیز و اقارب کو چھوڑتا ہے، تھوڑا سا انسان تنگ دل ہوگا تو وہ اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ دے گا، اپنی فیملی میں آ کے محدود ہو جائے گا. پھر اس میں بھی بھائی کو بڑی جلدی چھوڑ دے گا، ذرا سا اختلاف ہوگا جائیداد کا تو بھائی کو چھوڑ دے گا. پھر اس سے آگے بڑھے گی بات تو ماں کو بھی ڈسون کر دے گا، ذرا بیوی کا ماں سے اختلاف ہوا تو ہم میں سے کتنے ہی لوگ ہیں بد نصیب کے جو ماں کو چھوڑ دیتے ہیں اس دنیا کی زندگی میں. پھر اس سے آگے بڑھ کر باپ، اور پھر اپنی اولاد کے مقابلے میں بیوی کو بھی چھوڑ دیتا ہے. لیکن کتنے ہی واقعات ہم نے پڑھے سنے کہ کوئی کسی کا بیٹا بیمار تھا تو اس نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھے بیمار کر دے، میرے بچے کو صحت دے دے. کسی بادشاہ کے بارے میں سن رکھا ہم نے کہ اس نے اس کے چارپائی کے گرد چکر لگائے کہ اللہ میرے بیٹے کو صحت دے دے، مجھے بیمار کر دے. لیکن یہ سب دنیا کی کہانیاں ہیں. لیکن جب وہ شور مچے گا
قیامت کا دن آئے گا، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی. بڑی خوبصورت ترتیب ہے کہ جس دن ہر شخص دور بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنی بیوی سے، یہاں تک کہ اپنے بیٹے سے. اب اس کا حاصل کیا ہے کہ آخرت کا جتنا یقین مجھے حاصل ہوگا اتنا ہی میں سیلفش ہو جاؤں گا کہ ہر صورت پر مجھے جہنم سے، عذاب سے بچنا چاہیے. کتنے ہی لوگ ہم نے دیکھے بڑے باوصول، بڑے اسٹرکٹ، لیکن جب بیٹے نے ایف ایس سی کا امتحان دیا تو اس کے نمبروں کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے. کتنے ہی لوگ دیکھے کہ بچے کی جاب کے لیے انہوں نے اپنے سارے اصول زندگی کو توڑ دیے. لیکن اگر آخرت یاد ہوگی، یقین ہوگا آخرت کا، تو پھر وہی نقشہ آخرت کا یہاں بھی ہوگا کہ میرا بیٹا جاتا ہے جہنم میں جائے، لیکن کسی طرح مجھے جہنم کی آگ سے خلاصی مل جائے. یہ آخرت کے ایمان کا لازمی تقاضا ہے. اور پھر اسی کا نقشہ آگے چلا، کل امرئ منہم یومئذ شان فی شان یغنی. اور اس روز ہر شخص کو ایک فکر دامنگیر ہوگی جو اسے ہر چیز سے غنی کر دے گی، بے نیاز کر دے گی. وجوہ یومئذ مسفرۃ ضاحکۃ مستبشرۃ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قطرہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرۃ. اس کے بعد سورۃ تکویر آتی ہے. اب دیکھیے گریجولی رنگ بدلا نا تھوڑا تھوڑا، یعنی سورہ نبا اور نازیات ذرا قریب قریب تھیں، اب سورہ عبس کے اندر وہ مضمون ایک نیا رنگ اختیار کر گیا. تعلقات اور تعلقات کا آخرت میں کیا نقشہ ہوگا، اب ایک نئی بات آ رہی ہے، جرائم، اور ایسے جرائم کہ جنہیں ہر ذی شعور جو ہے گھناؤنے جرائم کہتا ہے. ان میں سے ایک بہت بڑا جرم جو امپلیکٹس تھا لیکن سب لوگ سمجھتے تھے کہ بڑا گھراؤنا جرم ہے، بڑا ظلم ہے، بڑی زیادتی ہے، وہ کیا تھا؟ بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا، زندہ دفن کرنا. اب اذا الشمس کورت و اذا النجوم انقدرت، یہ سب کچھ بیان کرنے کے بعد تان کہاں ٹوٹی؟ و اذا الموءودۃ سئلت، اور جس دن زندہ درگور کی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا بی ای ذنب قتلت، کس جرم کی پادائش میں وہ قتل کی گئی تھی، زندہ دفن کی گئی تھی. یعنی اگر لڑکی ہونا جرم تھا تو یہ تمہارا تو نہیں تھا، میں نے تمہیں بیٹی بنایا تھا، میں نے تمہیں لڑکی بنایا تھا. یعنی حاصل کیا ہے کہ انسان کے دل میں جو گمان اٹھتا ہے کہ یہ بڑی زیادتی ہے، کوئی ان کا ہاتھ پکڑنے والا نہیں، کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں، تو بتایا کہ نہیں نہیں، ڈونٹ وری. وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، جس دن زندہ درگور کی ہوئی لڑکی سے بھی پوچھا جائے گا کہ کس جرم کی پاداش میں قتل کی گئی. پھر آخرت میں ایک چور دروازہ ہے، وہ کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ ہی کی شان میں غلو کرنا. ویسے تو انفیکٹ اللہ کی شان میں کوئی غلو نہیں ہے، اللہ کی جتنی بھی شان بیان کی جائے اتنی کم ہے، اس لیے کہ نہ اس کے علم کی کوئی انتہا، نہ قدرت کی انتہا، نہ شفقت کی کوئی انتہا، نہ مہربانی کی کوئی انتہا، یقیناً. لیکن جب اس کی شفقت اور مہربانی کا بیان ایک خاص انداز میں ہوگا تو اس سے کیا ہے، وہ آخرت کے لیے ایک چور دروازہ بن جائے گا. یہ اگلی سورت کا مضمون ہے، سورہ انفطار کا، اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے رب کریم، اے انسان، تجھے اپنے رب کریم کے بارے میں کس چیز نے دھوکہ دے دیا؟ الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک، جس نے تمہیں بنایا، سنوارا، اور تمہیں ہر اعتبار سے بیلنس کر دیا، اور تمہاری کیسی کیسی صورتیں بنا دی. اب یہ بھی کیا ہے؟ اللہ کی قدرت کی بہت بڑی دلیل ہے. دیکھیے ہم جتنے بھی لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں، ہم سب کا چہرہ بنیادی طور پر ایک ہی ہے، ایک پیشانی ہے، دو آنکھیں ہیں، ایک ناک ہے، دو کان ہیں، دو رخسار ہیں، دو ہونٹ ہیں، اور تھوڑی ہے.
لیکن ہم میں سے کوئی دوسرے کے ساتھ نہیں ملتا، ہے نا اللہ کی قدرت. یعنی ایک چھوٹے سے فریم میں ویرائٹی پیدا کرنا، اس کو بنیاد بنایا. لیکن تم یہ جو بات کر رہے ہو اللہ تعالیٰ کے کریم ہونے کی، غفور ہونے کی، اور جس انداز میں تم اس کا تذکرہ کر رہے ہو، کلا بل تکذبون بالدین، اصل میں تم بدلے کے دن کو، بدلے کو، جزا و سزا کو جھٹلانا چاہتے ہو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، حالانکہ اللہ نے تمہارے اوپر مقرر کیے ہیں بڑے باعزت فرشتے لکھنے والے. اس کے بعد سورہ مطففین آئی، وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ، خرابی ہے، بربادی ہے، ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے. الَّذِينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ، وہ کہ جب لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ، لیکن جب لوگوں کے لیے ناپتے یا تولتے ہیں تو اس میں سے کمی کر لیتے ہیں. ڈنڈی مارنا، ناپ تول میں کمی کرنا، ملاوٹ کرنا، یہ سب ایک ہی چیز ہے. اب یہ بھی وہ شے ہے کہ جو ہم میں سے ہر ایک کو بری لگتی ہے. اس کو بھی بری لگتی ہے جو خود اپنے کاروبار میں ملاوٹ کرتا ہو لیکن دوسروں پر وہ کامنٹ ضرور کرتا ہے کہ لو جی یہ کیا بات ہوئی کہ کھانے پینے کی اشیاء میں ملاوٹ، یہاں تک کہ دواؤں کے اندر ملاوٹ، دو نمبری، تین نمبری، سب برا کہتے ہیں. اور اس پر اللہ کی طرف ریسپانس آ رہا ہے کہ الا یظن اولئک انہم مبعوثون، تو کیا انہیں گمان نہیں ہے؟ کیا ڈونٹ دے بلیو انہم مبعوثون، کہ وہ اٹھائے جائیں گے. لیوم عظیم، ایک بڑے دن، یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن لوگ رب العالمین کے حضور پیش کیے جائیں گے، حاضر کیے جائیں گے. چلتے چلے جائیے، چلتے چلے جائیے، بس یہ ہر صورت میں آپ کو یہ مضمون ضرور ٹچ ہوتا ہوا نظر آئے گا. اور وہ صورتیں جو ہمیں یاد ہیں ان کا بھی ایک جلدی سے آپ پروفائل دیکھ لیں تو آپ کو یہی ملے گا. سورۃ التین، یعنی یہ وہ صورتیں ہیں کہ جو ہمیں سے تقریباً ہر مسلمان کو یاد ہیں، اس کا مضمون بھی کیا ہے؟ والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، انجیر کے وہ درخت جنہوں نے حضرت نوح کا مشاہدہ کیا، اور زیتون کے وہ درخت جنہوں نے حضرت عیسیٰ کا مشاہدہ کیا، اور کوہ طور جس نے موسیٰ کو دیکھا علیہ السلام، اور یہ بلد امین مکہ جس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا. یہ سب گواہ ہیں. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو بہترین تخلیق پر پیدا کیا ہے. ثم رددناه اسفل سافلین، پھر ہم نے اس کو گرا دیا نچلوں میں بھی، سب سے نچلی سطح پر، یعنی حیوان کا جسم اس کو عطا کر دیا، اس کے اندر اس کو رکھ دیا ہے، تاکہ اب یہ اپنی ہمت کر کے، کوشش کر کے، اپنی ورث پروف کرے کہ میں انسان ہوں. ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، سوائے ان کے کہ جو ایمان لائیں اور اچھے عمل کریں. فلہم اجر غیر ممنون، یہ بڑے امپورٹنٹ الفاظ ہیں، بس ان کے لیے اجر ہے نہ ختم ہونے والا. یہ دنیا جو ہے یہ بڑی محدود ہے، اس میں نہ نیک کو اس کی نیکی کے ہم وزن بدلا دیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی مجرم اور ظالم کو اس کے جرم اور ظلم کے ہم وزن سزا دی جا سکتی. مثلاً حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، اور کن حالات میں تبلیغ کی، سورہ نوح پڑھ لیجئے. کیا لے کر گئے اس دنیا سے؟ اگر ان کو کوئی اجر دینے کی کوشش بھی کی جاتی تو شاید نہ دیا جا سکتا، نہیں دیا جا سکا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، یہ انسانیت کے بڑے بڑے خادم ہیں، خدام عظام انسانیت کے. اتنا احسان ہے ان کا انسانیت پر کہ ایک ایک احسان کا بدلہ چکانے کے لیے بھی کئی کئی زندگیاں چاہیے. ایک شخص ایک دھماکہ کر کے 20 آدمیوں کی جان لے لیتا ہے. پہلے آپ اس شخص کو لوکیٹ کریں، پھر اس کے خلاف آپ عدل کے تقاضوں کے مطابق مقدمہ قائم کریں،
اور کورٹ کے اندر پروف کر دے کہ وہ مجرم ہے تو ایٹ دی موسٹ کیا سزا دے گا اس کو کورٹ؟ پھانسی کی سزا. لیکن وہ پھانسی کی سزا کیا اس کے جس جرم کے وزن ہے؟ ہرگز نہیں. اس نے 20 آدمی قتل کیے اور کم سے کم 20 عورتیں بیوہ ہوئیں, اور ایوریج اگر 3 بچے بھی آپ لگائیں ان کے زیادہ ہوں گے, میں ایوریج کہہ رہا ہوں, ایٹ لیسٹ کوئی بے اولاد بھی ہوگا ان میں سے, کسی کے ساتھ بچے بھی ہوں گے, تو کم سے کم 30 بچے یا 60 بچے یتیم ہوئے. پھر یتیم بچے معاشرے کے اندر کیا کیا خرابیاں ان کی وجہ سے آئیں گی, اور بیوہ عورتوں کی وجہ سے کیا کیا خرابیاں آئیں گی, ان سب کا حساب آپ لگائیے. تو یہ زندگی اس کے لیے کافی نہیں ہے کہ اس کو اس کے جرم کے ہم وزن سزا دی جا سکے. اور اس زمین کا, اس دنیا کا بادشاہ کون ہے؟ اللہ. جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو اخبارات میں بیان کیا آتے ہیں کہ حکومت مجرموں کو پکڑ کر قرار واقعی سزا دے یا مستعفی ہو جائے. اس کا مطلب کیا ہے کہ جینوئن رولر وہ ہوتا ہے, لیجیٹیمیٹ حکومت وہ ہوتی ہے کہ جو مجرموں کو قرار واقعی سزا دے اور نیکوکاروں کو میرٹ کے مطابق ریوارڈ کرے, بدلہ دے. اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو وہ لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کائنات کا جینوئن رولر ہے کہ نہیں؟ لیجیٹیمیٹ سوورن ہے کہ نہیں؟ اگر ہے تو پھر فما یکذبک بعد بالدین, تمہیں کون سی چیز آمادہ کرتی ہے کہ تم بدلے کے دن کو جھٹلا دو؟ علیہ اللہ بحکم الحاکمین, کیا اللہ تمام حاکموں میں سے بہترین حاکم نہیں؟ پھر اس کے بعد سورہ علق آتی ہے, اس کا میں نے پہلے حوالہ دے دیا. پھر انا انزلنا فی لیلۃ القدر آتی ہے, اس میں بھی آخرت کی طرف اشارہ ہے, اگرچہ تھوڑا ہے, زیادہ اس کا مضمون جو ہے وہ قدر ہی سے متعلق ہے. لیکن جو اجر کا ذکر اس میں آ رہا ہے, 1000 مہینوں سے بہتر ہے وہ, کیا ہے وہ؟ آخرت ہی کا اجر ہے. اس کے بعد سورہ بینہ آتی ہے, خود پڑھ لیجئے اس کا مضمون کیا ہے. پھر زلزال آتی ہے, اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. پھر سورۃ العادیات آتی ہے, اس میں بھی قسمیں کھائی گئیں گھوڑوں کی وفاداری کی, اور بات کیا نکلی؟ ان الانسان لربہ لکنود, یقینا انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے. وانہ علی ذلک لشہید, یقینا وہ اس پر خود گواہ ہے. وانہ لحب الخیر لشدید, یقینا وہ مال کی محبت میں بہت بڑا ہوا ہے. اور پھر تان کہاں ٹوٹی؟ انہ لحب الخیر لشدید افلا یعلم اذا بوسر ما فی القبور, کیا وہ جانتا نہیں کہ جب جو کچھ قبروں میں ہے وہ وصول کر لیا جائے گا, نکال لیا جائے گا. وحصل ما فی الصدور, اور جو کچھ سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ بھی کھول کر رکھ دیا جائے گا. پھر سورۃ القاریہ ہے, وہ تو مضمونی کھڑکھڑا ڈالنے والی, کیا ہے کھڑکھڑا ڈالنے والی, تم کیا ہے کھڑکھڑا ڈالنے والی کیا ہے. پھر سورۃ تکاثر آتی ہے, اس کا مضمون بھی یہی ہے. پھر سورۃ العصر آتی ہے, وہ بھی یہی مضمون ہے. پھر سورۃ اللمزہ آتی ہے, اس کا بھی یہی مضمون ہے. اس کے بعد سورہ فیل آتی ہے, سورۃ فیل کے اندر یعنی دنیا میں ایک سرکش جو ہے اس کے انجام کا ذکر ہے کہ دنیا میں بھی ہم تم سے بدلہ لے سکتے ہیں اور انجام دے حد کہیں ایسا کر کے دکھا سکتے ہیں. پھر سورہ قریش آتی ہے, اس کا یہ مضمون یہی ہے, فل یعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف, اللہ کی بندگی جس کا نتیجہ آخرت میں نکلنے والا ہے. پھر سورہ معون آتی ہے, پھر یہی مضمون ہے. پھر اس کے بعد چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں, انا آتو انا کل کوثر, وہ ایک خاص چھوٹا سا مضمون ہے, 3 ہی آیات ہیں, اس میں آخرت کا بظاہر ذکر نہیں ہے. پھر سورۃ الکافرون میں بھی بظاہر ذکر نہیں ہے, لیکن اس کا جو آخری بات ہے وہ کیا ہے؟ لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہاری راہ, ہمارے لیے میرے لیے میری راہ. اور یہ دوسرے مقامات سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی بھی تان کہاں ٹوٹتی ہے. سورہ شورا کی آیات ہیں, ملائیے, لنا اعمالنا ولکم اعمالکم اللہ یجمع بیننا وإلیہ المصیر, کہ تمہارے لیے تمہارے اعمال, ہمارے لیے ہمارے اعمال, اور اللہ ہم سب کو جمع کرے گا اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. پھر
سورہ نصر آتی ہے، اس کا بھی اینڈ کیا ہے؟ فسبح بسم ربک واستغفرہ، بس اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر اور اللہ سے بخشش مانگ. پھر اس کے بعد سورہ لہب آتی ہے، اس کا بھی یہی مضمون ہے. اس کے بعد سورہ اخلاص ہے، اور اس کے بعد تعوذ کی دو سورتیں ہیں. تو یہ تو میں نے آپ کو ایک تھوڑا سا نقشہ دکھایا ہے تیسویں پارے میں سے کہ کس طریقے سے یہ مضمون اور یہی ابتدائی سورتیں ہیں، اور آپ پیچھے چلتے چلے جائیں گے تو پھر یہ آہستہ آہستہ یہ مضمون جو ہے چلتا رہے گا پھر بھی، لیکن اس کی کنسنٹریشن جو ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہوگی جتنی ان سورتوں کے اندر ہے. حاصل کلام یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اصل میں یہی بتانے کے لیے آئے تھے کہ کلا ان الانسان لیطغى اراہ استغنا ان الى ربک الرجا رجا الحاقۃ ما الحاقۃ القاریۃ ما القاریۃ. اور اگر ہم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، اور جس قدر ہم ان کے ماننے والے بنیں گے اسی قدر آخر کا ایمان ہمارے دلوں میں جاگزی ہوگا اور ہمیں یاد رہے گی آخرت. یعنی ایک ہے صرف مان لینا آخرت کو، یہ کافی نہیں ہے. آخرت کو یاد رکھنا، یعنی وہ جو میں نے عرض کیا تھا سورہ عبس کے حوالے سے کہ جتنا یقین آخرت کا ہوگا اتنی ہی کیفیت اسی دنیا میں پیدا ہونی چاہیے کہ یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، کہ ہم ہر ایک سے دور بھاگیں گے. انسان جو ہے وہ اس کو ایک ہی فکر دامن گیر ہوگی کہ باقی جو مرضی ہو جائے میں بچا لیا جاؤں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں ایمان بالآخرت جاگزی کر دے، گھسا دے ہمارے دلوں میں، یاد رہے ہمیں ہر دم آخرت، مجھے بھی آپ کو بھی، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، گفتگو کرتے ہوئے، خاموش بیٹھے ہوئے، گھروں کے اندر، دفاتر کے اندر، مساجد کے اندر، کاروباری مراکز کے اندر، ہر وقت یہ یاد ہو کہ یہ زندگی چند روزہ زندگی ہے، مرنا ہے، ہمارا سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے. یعنی آج سے 40-50 سال پہلے تو شاید ذرا کچھ مشکل تھا یہ سمجھنا کہ یہ کیسے ہوگا، اب یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ہمیں بتاتی ہیں کہ نہیں نہیں بالکل ممکن ہے. یہ کمپیوٹر اور ویڈیو جو ہیں اس سے ہمیں یہ بات جو ہے وہ محسوس ہوتی ہے کہ اب وہ چھوٹے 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 جو ہیں وہ یو ایس بی آ رہی ہے، اس سے بھی کوئی چھوٹی چیز آئے گی، پتہ نہیں یہ بات کہاں تک پہنچے گی. اور اب یہ بات بالکل مشکل معلوم نہیں ہوتی کہ کوئی چھوٹی سی چپ جو ہے ہم میں سے ہر ایک کو دی جائے اور مشکل نہ ہو کہ یوں ہم اس کو لگائیں، ہمارا اپنا ہاتھ ہی مانیٹر بن جائے اور ہماری زندگی کی ویڈیو فلم جو ہے وہ چلنی شروع ہو جائے. اقرا کتابہ کا کفا بنفسک الیوم علیک حسیبہ، پڑھ اپنا اعمال نامہ، آج تو خود ہی اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.